जब वो हंसते तो हवा रक्स में आ जाती थी, जब खामोश होते तो दरख्त भी सजदे में झुक जाते। उनके वजूद से मस्ती टपकती थी, उनकी निगाह में बिजली और सकूत में तूफान था। वो किसी मकतब के नहीं, फकर के कानून से आजाद थे। उनके सामने बादशाह भी फकीर लगते थे। लोग उन्हें जंगल का दीवाना समझते रहे, मगर अहले दिल जानते थे कि वो दरअसल जंगल के कलंदर हैं। बाबा जी सखी सैयद लाल शाह काज़मी कलंदर मस्त रहमतुल्लाह अलैह। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं दास्तान उर्दू, जहां हर कहानी में छुपा होता है एक राज और हर राज खुलता है दिल के दरवाजे पर। अगर आप भी फकर, इरफान और रूहानियत के मुसाफिर हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को जरूर दबाइए ताकि आने वाली हर नई दास्तान आप तक बर वक्त पहुंचे। आज हम जा रहे हैं उस मुकाम की तरफ जहां खामोशी बोलती है, जहां हवा जिक्र करती है और जहां जमीन ने एक फकीर के कदम चूमे। ये दास्तान है बाबा जी सखी सैयद लाल शाह काज़मी कलंदर मस्त रहमतुल्लाह अलैह की, जिन्होंने दुनिया की चमक दमक छोड़कर जंगल के अंधेरों में नूर तलाश किया। उनका फकर, उनकी मस्ती और उनकी खामोश निगाहें आज भी इस जमीन पर असर रखती हैं। आइए चलें बिला ताखीर उस जंगल की राह पर जहां एक कलंदर ने फकर को हकीकत बना दिया। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, जंगल था मगर सन्नाटे में सांस लेता हुआ। कहीं दरख्तों की सरगोशियां, कहीं पत्तों की जुम्बश और बीच में एक खामोश फकीर, जिनके कदमों तले जमीन भी अदब से कांपती थी। वो बोलते नहीं थे, मगर हर पत्ता उनकी तस्बीह बन चुका था। हर हवा उनके सांस के साथ अल्लाह कहती थी। बाबा जी सखी सैयद लाल शाह काज़मी कलंदर मस्त रहमतुल्लाह अलैह वो फकीर जिन्होंने दुनिया की महफिलों से किनारा किया ताकि दिल के जंगल में अल्लाह का नगमा सुन सकें। कहते हैं एक रात वो यहाँ आए, हाथ में चिराग नहीं मगर चेहरे पर ऐसा नूर कि जैसे जंगल जाग उठा हो। परिंदे खामोश हो गए, हवा रुक गई और फिर एक लंबा सजदा, ऐसा सजदा जिसमें मैं मिट गई और सिर्फ वो रह गया। उस लम्हे जंगल ने इंसान को देखा, मगर इंसान के लिबास में नूर को पहचाना। बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक इबादत लफ्जों में नहीं थी, वो खामोशी को इबादत कहते थे और तन्हाई को हजूरी। फरमाया करते थे जो अल्लाह को सुने बगैर बोलता है वो दरवेश नहीं शोर है, और जो खामोश होकर सुनता है वो खुद जिक्र बन जाता है। ये वही मुकाम है जहाँ दरख्तों की जड़ों से भी तस्बीह की आवाज आती थी और पत्थरों पर शबनम भी या हक लिख जाती थी। उनके मजार के करीब आज भी वही हवा चलती है, नर्म मगर असर रखती हुई। जाहिर जब गुजरता है तो कुछ लम्हे के लिए वक्त थम जाता है, गोया फजा कह रही हो ये वो खाक है जहाँ फकर ने कदम रखे थे और जहां इश्क ने सुकून पाया था। बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह का हाल अल्फाज में नहीं कैफियत में था। उनकी निगाह, उनकी खामोशी और उनकी मस्ती, ये सब वो पैगाम हैं जो किसी किताब में नहीं मिलते, क्योंकि कलंदर वो होता है जो अल्लाह के राज को अल्फाज के बगैर समझ ले और फिर मुस्कुरा दे, जैसे बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह जंगल में मुस्कुरा देते थे और दरख्तों की शाखों से जिक्र की बारिश होने लगती थी। मेरे मोहतरम दोस्तों, वो खामोश नहीं थे, उनकी खामोशी बोलने लगी थी। उनके वजूद से एक बेनाम खुशबू उठती, जैसे जमीन के अंदर कहीं आग जल रही हो और उस आग से रोशनी निकलती हो। ये वो वक्त था जब बाबा जी हाल में थे, ना दुनिया में ना जमाने में, सिर्फ अल्लाह में। कभी दरख्त के नीचे बैठे मुस्कुरा देते और सामने के चरिंद परिंद साकत हो जाते जैसे वक्त ने सजदा किया हो। उनकी आंखों में मस्ती नहीं मार्फत का समुंदर था, उनके हाथ में ताकत नहीं तस्लीम का नूर था। जब कोई गम ज़दा आता तो वो कुछ ना कहते, बस निगाह करते और गम पिघल जाता जैसे सूरज के सामने बर्फ। वो फरमाया करते, मैं दुआ नहीं मांगता, मैं रजा देखता हूँ। जो कुछ मिलता है वो उसी की मर्जी से मिलता है। एक दिन एक शख्स आया, बोसीदा लिबास में, दिल टूटा हुआ और चेहरा मायूस। बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी तरफ देखा और बस इतना कहा, अपने अंदर झांक, वहाँ तेरा रब बैठा है। वो शख्स रो पड़ा और कहने लगा, बाबा जी ये कैसे मुमकिन है? कलंदर मुस्कुराए, जब तू खुद को भूल जाएगा तब तेरा रब खुद बोल उठेगा। उनकी मस्ती में जज्ब छुपा था, उनके जुनून में नज्म और उनकी खामोशी में एक ऐसा शोर जो सदियों तक सुना जाएगा।
وہ مست تھے مگر مدہوش نہیں، وہ قلندر تھے مگر ہوش سے پرے نہیں، وہ عشق کی آگ میں جل کر خود نور بن گئے تھے۔ لوگ کہتے تھے یہ فقیر ہے مگر نگاہ میں بادشاہی ہے۔ کوئی ان کے پاس دولت مانگنے آتا تو وہ مسکراتے ہوئے کہتے میں خود فقیر ہوں مگر فقر میں ایسی دولت ہے جو دنیا والوں کو سمجھ نہیں آتی۔ پھر ایک لمحہ آتا، وہ مستی میں ڈھول کی تھاپ سنتے اور دھمال میں گویا زمین آسمان سے ملنے لگتی۔ آواز آتی، یہ وہ مست ہے جو فنا میں بقا دیکھ چکا ہے۔ بابا جی رحمت اللہ علیہ کے فقر میں آگ تھی مگر جلاتی نہیں تھی، وہ آگ جو دل کو پاک کرتی ہے، نفس کو پگھلا دیتی ہے اور انسان کو انسان سے رب تک پہنچا دیتی ہے۔ یہی قلندری مستی ہے جہاں کچھ مانگنا باقی نہیں رہتا، صرف دیکھنا رہ جاتا ہے، اور جو دیکھ لیتا ہے وہ مست قلندر بن جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، وقت رک جاتا ہے جب کوئی سچا فقیر فنا کے مقام پر پہنچتا ہے۔ سانس چلتی ہے مگر میں مر چکی ہوتی ہے، نگاہ کھلی ہوتی ہے مگر دیکھنے والا کوئی اور ہوتا ہے۔ بابا جی سخی سید لال شاہ کاظمی مست قلندر رحمت اللہ علیہ اسی فنا کی چوٹی پر کھڑے تھے جہاں سے دنیا دھندلا جاتی ہے اور حقیقت اپنی اصل میں ظاہر ہوتی ہے۔ وہ فرمایا کرتے تھے میں کچھ نہیں ہوں، بس وہی ہے جو بولتا ہے، وہی ہے جو دیکھتا ہے، وہی ہے جو چاہتا ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب فقر نے شکل بدلی، وہ فقر جو سوال سے شروع ہوتا ہے اور فنا پر ختم ہوتا ہے۔ ان کی نگاہ میں انکار نہیں تھا، ہر چیز میں اقرار تھا۔ وہ ہر ذرے میں اللہ کو دیکھتے، ہر درد میں محبت کو پاتے اور ہر تنہائی میں قرب کو محسوس کرتے۔ ایک مرید نے پوچھا بابا جی فنا کیا ہے؟ قلندر مسکرائے اور فرمایا جب تو اپنے ہونے کو چھوڑ دے تو اللہ تجھے اپنا بنا لیتا ہے، یہی فنا ہے، مرنا نہیں بلکہ مٹ کر باقی رہ جانا۔ ان کے ارد گرد جو بھی آتا وہ اپنے اندر کا شور بھول جاتا، کوئی بیمار ہو یا غم زدہ، ان کی خاموش نگاہ میں ایسا اثر تھا جیسے کسی نے دل کے زخم پر اللہ کا نام رکھ دیا ہو۔ بابا جی رحمت اللہ علیہ کی محفل میں نہ نعرے تھے نہ خطبے، صرف سکون، صرف خاموشی جس میں ذکر چھپا ہوتا تھا۔ آج بھی ان کے مزار پر جب چراغ جلتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے نور زمین سے آسمان تک جا رہا ہو۔ دھمال کی ہر تھاپ میں ان کی مستی گونجتی ہے، ہر زائر کے دل میں ان کی دعا بولتی ہے اور ہر ہوا کے جھونکے میں ان کا فیض بہتا ہے۔ وہ دنیا سے گئے نہیں، وہ تو ہر اس دل میں زندہ ہیں جس نے فقر کا ذائقہ چکھا ہے۔ قلندر فنا میں مٹتا نہیں، زندہ ہوتا ہے، کیونکہ جو خود کو مٹا دے اس کے اندر رب اپنا جلوہ رکھ دیتا ہے۔ یہی راز ہے بابا جی رحمت اللہ علیہ کے فقر کا، یہی ان کی مستی کی حقیقت کہ انہوں نے کچھ نہیں مانگا، بس سب چھوڑ دیا، اور جب سب چھوڑا تو خود سب بن گئے۔ آج بھی اگر کوئی دل سے پکارے یا حضرت لال شاہ کاظمی مست قلندر رحمت اللہ علیہ تو فضا تھر تھرا اٹھتی ہے، گویا روح کہہ رہی ہو یہی ہے فقر کی انتہا، مٹ جا تاکہ وہ تجھ میں بولے، یہی ہے راز قلندر کہ فنا دراصل انجام نہیں آغاز ہے، اور جو اس آغاز کو پا لیتا ہے وہ لال شاہ کاظمی مست قلندر رحمت اللہ علیہ بن جاتا ہے، جہاں انسان ختم ہوتا ہے اور اللہ کی تجلی بول اٹھتی ہے۔ پیارے دوستو، وقت کی گرد میں کچھ نام مٹ جاتے ہیں اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو وقت کو مٹا دیتے ہیں۔ بابا جی سخی سید لال شاہ کاظمی مست قلندر رحمت اللہ علیہ انہی ہستیوں میں سے تھے جن کی مستی، جن کی نگاہ اور جن کی خاموشی سب کچھ خود ایک خزانہ معرفت تھا۔ ان کے آستانے پر جانے والا صرف مٹی پر نہیں چلتا، وہ ایک نور کے دائرے میں داخل ہوتا ہے جہاں عقل خاموش ہو جاتی ہے اور دل بولنے لگتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان سمجھتا ہے کہ قلندر صرف ایک درویش نہیں ہوتا، وہ اللہ کے رازوں کا امین ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ قلندروں، فقیروں اور اولیاء کے عارفانہ رازوں کو گہرائی سے سمجھنا چاہتے ہیں تو داستان اردو کی 2 روحانی ای بکس آپ کے لیے ایک خزانہ ہے۔ ان میں وہ حکایات، وہ باطنی اسرار اور وہ ذکر محبت موجود ہے جو عام کتابوں میں نہیں ملتا۔ یہ 2 ڈیجیٹل کتابیں ہیں جو آپ کو سکرین پر دیے گئے داستان اردو کے اس واٹس ایپ نمبر سے مل سکتی ہیں۔ آپ صرف اتنا لکھ کے بھیجیں مجھے داستان اردو کی ای بکس چاہیے، تو یہ ای بکس فوراً آپ کے واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دی جائیں گی۔ ان کا مختصر ہدیہ رکھا گیا ہے جو دراصل آپ کی محبت اور آپ کا تعاون ہے، نہ کہ اس علم کی قیمت۔
آپ کی اسی محبت اور تعاون کی بدولت داستان اردو کا یہ چراغ روشن ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ولیوں سے محبت، ان کی نسبت کی برکت اور ان کے فیضان نظر سے حصہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی راہ کے مسافروں میں شامل فرمائے، جہاں ہر قدم عشق ہو اور ہر سانس ذکر۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آپ بھی کمنٹس میں آمین لکھ کر اس دعا میں شامل ہو جائیں تاکہ یہ دعا آپ کے حصے میں بھی لکھی جائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور داستان اردو کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے، کیونکہ یہاں کہانی نہیں، راز سنائے جاتے ہیں۔ میں ہوں اعزاز کاظمی۔ ملتے ہیں کل شام ایک نئی داستان کے ساتھ، صرف داستان اردو پر۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔